جو ہر ایک میدان شاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے سے چلا جاؤں گا لیکن میرے جانے کے بعد آپ اس کلام کو سنیں ہے نا تو انشاءاللہ مزہ آئے گا سننے کے بعد نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے کیا مجاہد ہے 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 نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے بولو مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے اتنی خاموشی کے ماحول میں اتنا اچھا مطلب میں نے اتنا اچھا مطلب پڑھا کیا سن رہے ہیں آپ میں جو پڑھ رہا ہوں سمجھ میں آ رہا جن لوگوں کی سمجھ میں آ رہا ذرا محبت سے بولیں یا رسول اللہ نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے بولو مجاہد ہے مجاہد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے اپن سن جیل کی پرواہ نہ مرنے کا کوئی ڈر ہے جیل کی پرواہ نہ مرنے کا کوئی ڈر ہے ڈر ہے ڈر ہے ڈر ہے نہ جیل کی پرواہ نہ مرنے کا کوئی ڈر ہے سرکار مدینہ کے جو سرکار مدینہ کے وہ عشق کا پیکر ہے نہ جائے ریل گاڑی چھوڑ کے جس کو وہ عابد ہے نہ جائے ریل گاڑی چھوڑ کے جس کو وہ عابد ہے وہ کون مجاہد ہے مجاہد ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خواجہ ہندوستان سنی مسلمان یہ بند پڑا سمجھ میں آیا اگر سمجھ میں آیا ہوگا تو اب ادھر سے نعرہ نہیں بلکہ ادھر سے دیوانے مجاہد بولیں گے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو ہر ایک میدان شاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے وہ کون مجاہد ہے مجاہد مجاہد ہے مجاہد ہے نہ جیل
की परवाह न मरने का कोई डर है, ना जेल की परवाह न मरने का कोई डर है। सरकार मदीना के वो इश्क पै गए हैं, न जाए रेलगाड़ी छोड़ के जिसको वापिस है, न जाए रेलगाड़ी छोड़ के जिसको वापिस है। मुजाहिद है, मुजाहिद है, मुजाहिद है, मुजाहिद है, मुजाहिद है, मुजाहिद है। अब एक बंद और बता हूँ, गुलाम सरवर भाई दुआएं चाहता हूँ तमाम उलमाए अहले सुन्नत के हवाले से। गुलजार मौलाना गुलजार साहब कबला के हवाले से एक बंद और पढ़ता हूँ, इंशाल्लाह मचलेंगे, सुनिएगा। ठोकर के ठुकरा के महल अपना, ठुकरा के महल अपना कुटिया में रहे आके, ठुकरा के महल अपना कुटिया में रहे आके। दुनिया के खजानों को जो मारते बस खो गए, ठुकरा के महल अपना, ठुकरा के महल अपना कुटिया में रहे आ गए। दुनिया के खजानों को जो मारते बस खो गए, जो मारते बस खो गए, ठुकरा के महल अपना कुटिया में रहे आ गए। दुनिया के खजानों को जो मारते बस खो गए, बड़ी ही शान वाला है, बड़ी ही शान वाला है, बड़ी ही शान वाला है, बड़ी ही शान वाला है। उड़ीसा का जो कायद है, बड़ी ही शान वाला है, बड़ी ही शान वाला है, बड़ी ही शान वाला है। उड़ीसा का जो कायद है, मुजाहिद है, मुजाहिद है, बड़ी सुने। ठुकरा के महल अपना कुटिया में रहे आ गए, दुनिया के खजानों को जो मारते बस खो गए। मेरे साथ मिलकर पड़े बड़ी ही शान वाला है, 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 बड़ी ही शान वाला है। उड़ीसा का जो कायद है, मुजाहिद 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 है। हालांकि इस कलाम में हालांकि बाहर से जो लोग आ रहे हैं, इधर कुछ बच्चे बैठे हैं। हाँ, जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है, आगे जगह खाली है, बच्चे बैठे हुए हैं, पीछे चले जाइए, है ना। माशाल्लाह एक रंग पैदा कर दिया है आप लोगों ने, बहुत अच्छा समाज कर रहे हैं। बोले मुजाहिद है,
مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے حالانکہ اس کلام میں اور بھی بند ہے لیکن مکتا پڑھتا ہوں سنیں جو تان کر سینے کو دشمن کے یہاں جائے جو تان کر سینے کو دشمن کے یہاں جائے بالکل نغی مختے جو موت سے گھبرائے ہزاروں نجدیوں کی بھیڑ میں تنہا واحد ہے ہزاروں نجدیوں کی بھیڑ میں تنہا واحد ہے ہزاروں نجدیوں کی بھیڑ میں تنہا واحد ہے وہ کون مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے نہیں ہارا کسی سے جو نہیں ہارا کسی سے جو نہیں ہارا کسی سے جو میدان شاگرد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے رضا کے بعد جو آقا رضا کے بعد جو آقا کے دیوانوں کا مرشد ہے مجاہد ہے مجاہد ہے بڑی ہی شان والا چلتے چلتے ایک مطلع دو شعر فرمائش کے احترام کرتے ہوئے پڑھتا ہوں درود شریف پڑھنے لگا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم